بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں انفو ریالٹی چینل۔ انفو ریالٹی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے۔ نیدرلینڈ، ہالینڈ سے متعلق حیران کن معلومات جس سے آپ لا علم ہیں۔ نیدرلینڈ، جسے اکثر ہالینڈ بھی کہا جاتا ہے، شمال مغربی یورپ میں واقع ایک ملک ہے جسے عام طور پر اپنی ہموار سرزمین، ندیوں اور خوبصورت پھولوں کے باغات، پن چکیوں اور دلچسپ عالمی ثقافتی ورثے کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ تاہم نیدرلینڈ اس کے علاوہ بھی کئی ایسے حیران کن حقائق کا مالک ہے جس سے بیشتر دنیا ناواقف ہے۔ نیدرلینڈ دنیا کے ایسے ممالک میں دوسرا نمبر رکھتا ہے جہاں کے زیادہ تر مرد دراز قد کے مالک ہوتے ہیں۔ نیدرلینڈ میں ہر سال تقریباً 20% بچوں کی پیدائش ہاسپٹل کی بجائے گھر میں ہی ہوتی ہے۔ نیدرلینڈ کا شہر ایمسٹرڈم زیادہ تر لکڑی کے کھمبوں پر تعمیر ہے جو کہ 12 میٹر تک زمین کی گہرائی میں دنسے ہوئے ہوتے ہیں۔ دنیا میں زیادہ تر فرنچ فرائز کیچپ کے ساتھ پیش کی جاتی ہے، لیکن نیدرلینڈ ایسا ملک ہے جہاں فرنچ فرائز کے ساتھ مایونیز بھی پیش کیا جاتا ہے۔ نیدرلینڈ ایسے ممالک میں سر فہرست ہے جہاں خوراک غذائیت سے بھرپور، بہترین اور انتہائی سستے داموں میں فراہم کی جاتی ہے۔ ایک دلچسپ حقیقت یہ بھی ہے کہ نیدرلینڈ میں لوگوں سے زیادہ سائیکلیں پائی جاتی ہیں۔ نیدرلینڈ کے قصبے لیزے کو گارڈن آف یورپ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ یہاں دنیا کا سب سے بڑا پھولوں کا باغ موجود ہے جسے کوکن ہوف کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ایمسٹرڈم میں عوام کی سہولت کے لیے 1281 پل تعمیر کیے گئے ہیں۔ نیدرلینڈ میں ہر ماہ کے پہلے پیر کو ملک بھر میں ایمرجنسی الارم بجایا جاتا ہے۔ در حقیقت یہ اس ہنگامی الارم کو چیک کرنے کا ایک طریقہ کار ہے۔ یہ الارم بغیر کسی مداخلت کے 1 منٹ 26 سیکنڈ تک بجتا رہتا ہے۔ شیفول ایئرپورٹ نیدرلینڈ کا مرکزی انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، لیکن یہ سطح سمندر سے 4 میٹر سے بھی زائد نیچے ہے۔